بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ دعا اور امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہیں۔ ہم جب بھی کسی کامیاب انسان کو دیکھتے ہیں تو ہمارا دل چاہتا ہے کہ کاش ہم بھی اس کی طرح کامیاب ہوں، جو کچھ اس کے پاس ہے کاش وہ سب کچھ ہمارے پاس بھی ہو۔ لیکن ہم اس بات کو بھول جاتے ہیں کہ اس شخص نے کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے بہت محنت کی ہے، بہت کوشش کی ہے، بہت قربانیاں دی ہیں، بہت مشکلات کو برداشت کی، اور ہم یہ سب کچھ کرنے کے لیے تیار نہیں، اسی وجہ سے ہم اس کی طرح کامیاب نہیں۔ کہتے ہیں ایک کانفرنس میں ایک مالدار شخص حاضرین سے سوال کرتا ہے، کون چاہتا ہے کہ اس وقت وہ میری جگہ پر، میرا سب کچھ اس کا ہو؟ حاضرین میں سے سب اپنا ہاتھ بلند کرتے ہیں۔ یہ مالدار شخص اپنی زندگی کی داستان بیان کرنا شروع کر دیتا ہے۔ یہ مالدار شخص کہتا ہے کہ ہم جوانی کے عالم میں چار دوست تھے اور ہم نے ایک کاروبار کی بنیاد رکھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے ایک سال کے اندر ہمیں سخت ترین شکست کا سامنا ہوا اور ہمیں 50 ملین کا نقصان ہو گیا۔ ہمارا ایک دوست ہمیں چھوڑ کر چلا گیا اور ہم تین دوستوں نے ایک اور کاروبار کا آغاز کیا، جس میں ہمیں پھر ایک مرتبہ شکست کا سامنا ہوا اور ہمارا دوسرا دوست بھی ہمیں چھوڑ کر چلا گیا۔ اب ہم دو دوستوں نے مل کر ایک اور کاروبار کا آغاز کیا اور اس میں بھی ہمیں شکست کا سامنا اور 200 ملین کا نقصان ملا۔ اب میرا آخری دوست مجھے اکیلا چھوڑ کر چلا جاتا ہے اور اس کے بعد میں نے مل کر اپنی بیوی کے ساتھ ایک نئے کاروبار کا آغاز کیا۔ جس کاروبار کا آغاز میں نے اپنی بیوی کے ساتھ کیا تھا اس میں ہمیں بہت فائدہ ملا، لیکن کچھ عرصے بعد ایک کار ایکسیڈنٹ میں میری بیوی کا انتقال ہو گیا۔ اس کے بعد میں دوبارہ مقروض ہو گیا اور دوبارہ شکست کا سامنا۔ اس کے بعد میرے چھوٹے بیٹے کا انتقال ہو گیا برین ایمریج کی وجہ سے۔ اس کے بعد میں نے ایک اور شادی کر لی اور ہماری دوسری شادی بھی کامیاب نہ ہو سکی اور جلد ہی بعد طلاق اور جدائی تک۔ طلاق کے بعد میں نے اپنے بڑے بیٹے کے ساتھ ایک اور کاروبار کا آغاز کیا اور اس میں بھی میں بہت مقروض ہوا اور شکست کا سامنا ہوا، جس کی وجہ سے مجھے 7 سال قید کی سزا ملی۔ 7 سال قید سے آزاد ہونے کے بعد میں نے ایک نئے کاروبار کا آغاز کیا اور اس مرتبہ مجھے بہت فائدہ ملا، اور دیکھتے ہی دیکھتے میں نے اپنے تمام قرضے ادا کیے۔ اب آپ کو میری زندگی کی داستان معلوم ہو چکی۔ اب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کون میری جگہ، میری زندگی کا یہ سفر طے کرنا چاہتا ہے؟ لیکن حاضرین میں سے کسی ایک نے بھی اپنا ہاتھ نہیں اٹھایا۔ اس مالدار شخص نے مسکرا کر ایک جملہ کہا کہ آپ سب میری طرح مالدار تو بننا چاہتے ہیں لیکن میری طرح مشکلات برداشت کرنا نہیں چاہتے، اور یہی وجہ ہے کہ بہت سارے لوگ اپنی زندگی میں کامیاب نہیں ہوتے۔ لہٰذا مسلسل کوشش کرنا اور محنت کرنا کامیابی کے لیے ایک لازمی امر ہے۔ ہمیں ان مشکلات سے نہیں ڈرنا چاہیے، بلکہ ان مشکلات کا مقابلہ کر کے ہی ہم کامیابی سے ہمکنار ہو سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلے بلاگ تک اللہ حافظ۔